گیلیکسی موبائلز ٹاور الحمدللہ مقررہ مدت میں تکمیل تک پہنچنے والا سرگودا کی تاریخ کا واحد کمرشل پروجیکٹ گلیکسی موبائلز ٹاور, جس میں کاروباری ضروریات کو مد نظر رکھتے ہوئے 5 فلور تعمیر کیے گئے ہیں اور ہر فلور پر مسجد بھی تعمیر کی گئی ہے جہاں پر نماز کا آغاز ہو چکا ہے. گلیکسی موبائلز ٹاور میں تمام نیشنل اور انٹرنیشنل موبائلز آؤٹ لیٹس اپنے کام کا آغاز کرنے کے لیے بالکل تیار ہیں. اس میں آنے والوں کے لیے تمام سہولیات کا خاص خیال رکھا گیا ہے, جس میں کار پارکنگ کے لیے مکمل فلور مختص کیا گیا ہے اور ہر فلور پر ایکسیلیریٹر, لفٹ, سیکیورٹی کیمراز کا خاص انتظام کیا گیا ہے. گیلیکسی موبائلز ٹاور وعدے سے تکمیل تک فوری رجسٹری اور قبضہ کرائے پر دستیاب. اب پروجیکٹ آف سبحان بلڈرز اینڈ ڈیولپرز 03044061565.